बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रास्त गो न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद आमिर काजी। नाजरीन, तरह तरह की डिग्रियों, डिप्लोमों और संदों के होने के बावजूद हम कितने बेशऊर और जाहिल हैं, इसका अंदाज़ा करने के लिए 22 करोड़ आवाम का बाईपास दरकार। शऊर की ज़्यादातर शरियानें मुकम्मल तौर पर बंद हो चुकी हैं। जो चंदें खुली हुई हैं उनकी वजह से ज़िंदगी जो है बस वो यूँ समझ ले कि गुजारा मुजारा कर रही है। कब बुलावा आ जाए और ये गुजारा मुजारा करने वाली शरियानें बंद हो जाएं और हम मनोमर्ती के नीचे दफन हो जाएं, इसका कुछ पता नहीं है। अजीम, ये ख़तरा हर वक्त हमारे सरों पर मंडलाता रहता है। पढ़े लिखे, पैंट कोट पहने हुए बाबू नज़र आने वाले, चमकते बूट और टाई लगाने वाले लोग जब आपको मुख्तलिफ पीरों, फ़कीरों और नाम नहाद बाबाजियों के डेरों पर नज़र आएँ और इनके वहाँ पर नज़र आने के बावजूद अगर आपके शऊर पर और आपके मिजाज पर रत्ती बराबर एक खुजली भी ना हो, तो फिर मेरा ख्याल है हम लोगों के बेशऊर और जाहिल होने में कोई फ़र्क नहीं रह जाता। अजीब, मोमबत्तियाँ जलाने वाले या जलाने वालियाँ जब अपने ज़ाती और ख़ानदानी अमराज के इलाज के लिए भी इन्हीं आस्थानों, दरबारों और बाबा जी के डेरों से कंसल्ट करती हुई नज़र आए, तो आपको एहसास हो जाना चाहिए कि आपके हुकूक के दावेदार, आपके हुकूक के लिए लड़ने वाले लोग अंदर से कितने खोखले और बेज़मीर हो चुके हैं। मोमबत्तियाँ जलाने वाले या वालियाँ जब अपने ज़ाती और ख़ानदानी अमराज का इलाज भी इन्हीं दरगाहों, पीर खानों और बाबा जी के डेरों से करवाती नज़र आए, तो आपको एहसास हो जाना चाहिए कि आपके हुकूक की दावेदार और आपके हुकूक की जंग लड़ने वाले जो लोग हैं वो अंदर से कितने खोखले हो चुके हैं। मेरे वतन के लोगों, कोई एक हुक्मरान, कोई एक सियासतदान ही ऐसा बता दें जिसने इक़्तिदार हासिल करने के लिए ऐसी शख्सियात, नाम नहाद शख्सियात के आस्थाने पर जाकर अपना माथा न टेका। मेरे मुल्क के मुहाफ़िज़ और कानूनदान भी ऐसे लोगों के सामने कठपुतली की तरह नाचते हुए दिखाई देते हैं। और ख़ास तौर पे सबसे अहम बात याद रखिएगा, जब ऐसे लोग आपको आपके मसाइल का हल नमाज और कुरान के अलावा किसी और चीज़ में, यानी तावीज़ गंडों में या पढ़ाई वगैरह के ज़रिए से बताएं, तो यकीन कर लें कि हम बहुत बुरी तरह से घेरे जा चुके हैं। नाज़रीन, हमारे आज का जो मौजू है वो है रूहानियत और दुनिया परस्ती। आप किसी भी इलाके में चले जाएं, वहाँ पर आपको हर तबका फ़िक्र के लोग मिलेंगे, लेकिन कुछ ऐसे लोग होंगे जो वहाँ पे नहीं होंगे, लेकिन एक तबका आपको वहाँ पे ज़रूर मिलेगा, वो होगा बाबा जी, यानी रूहानी मुआलिज, जो आपके तमाम अमराज, चाहे वो दुनियावी हैं चाहे वो रूहानी है, वो उनका इलाज अपने तावीज़ों और अपनी पढ़ाई के ज़रिए करने का दावा करेंगे। अब अगर तो बंदे का मसला हल हो जाए तो वो कहेगा वाह जी वाह, क्या बात है बाबा जी की, बाबा जी ने कमाल कर दिया। लेकिन अगर किसी वजह से उस बंदे का मसला हल नहीं होता तो वहाँ पर भी बाबा जी को कसूरवार नहीं ठहराया जाएगा। ये कहा जाएगा कि हमारी अपनी ही कोई गलती या कोताही होगी जिसकी वजह से हमारा काम नहीं हो पाया। यानी बाबा जी सरकार तो गलत हो ही नहीं सकते। तजर्बे के तौर पे आप इन बाबा जी से पूछें कि बाबा जी आप नमाज क्यों नहीं पढ़ते, तो वो आपको एकदम बोलेंगे कि भाई हम तो 24 घंटे नमाज में होते हैं। या फिर वो आपको ये कहेंगे कि हमें तो नमाज की ज़रूरत ही नहीं है, उसकी वजह यह है कि हमारी नमाज़ें पढ़ी जा चुकी हैं। मैं अपने एक दोस्त के साथ, मुझे इत्तेफाक हुआ एक बाबा जी के आस्थाने पर जाने का। जगह नहीं बताऊंगा क्योंकि फिर मेरा मकसद किसी को प्रमोट करना नहीं है। मैं वहाँ गया तो बाबा जी वहाँ पर बैठे हुए थे। ये लंबा ऊंचा कद, पगड़ी से ऊंचा शिमला, तरीज़ों वाला कुर्ता, कलफ लगा हुआ, लाचा और तिल्ले वाला कुस्सा। ये था बाबा जी का हुलिया। बड़े आंखों में सुरमा लगा के बाबा जी बैठे हुए हैं और बज़ाहिर एक नज़र में अल्लाह वाले ही लग रहे थे। अब मैं बड़े गौर से उनकी हरकत और सकनात का मुशाहिदा करने लग गया। मैंने कहा देखूं करते क्या है। थोड़ी देर गुजरी, अब मुख्तलिफ लोग उनके पास आ रहे हैं, जिनमें बंदे भी आ रहे हैं, औरतें भी आ रही हैं। वो उनको अपने मसले बता रहे हैं और बाबा जी उनके मसले मसाइल का हल बता रहे हैं, बल्कि बता भी नहीं, उनके मसले हल कर रहे हैं। थोड़ी देर हुई तो असर की अजान हो गई। मैंने उन बाबा जी से कहा कि बाबा जी अजान हो गई है,
تو ماشاءاللہ آپ اللہ والے ہیں، تو آپ جماعت کروائیں کہ چلو اسی بہانے ہماری بھی کوئی نماز قبول ہو جائے گی۔ تو جناب بابا جی ایک دم جلال میں آ گئے اور کہنے لگے او بھائی، ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، تمہیں کیا پتا، ہم تو اپنے حجرے میں نماز بھی پڑھ رہے ہیں، جاؤ اٹھو ہمارے حجرے میں جا کر دیکھو، شاید ہماری روح آپ کو نماز پڑھتی ہوئی نظر آ جائے۔ ہاں اگر نظر نہ آئی تو اس میں میرا قصور نہیں ہے، اس میں تمہاری نظر کی کوتاہی ہے۔ اس کے کچھ دیر کے بعد ہم لوگ واپس چل پڑے۔ راستے میں میرا دوست مجھے مسکرا کے کہتا ہے کہ عامر بھائی آپ نے میرے ساتھ نا آئندہ اس ڈیرے پر نہیں آنا۔ میں نے کہا بھائی وہ کیوں؟ کہنے لگا بابا جی حضور فرما رہے تھے کہ اس کو کہ یہ بے ہدایت ہے، اس کو آئندہ میرے ڈیرے پر نہ لے کے آنا، یہ میرے دوسرے مریدین کو بھی بہکا دے گا۔ اب یہاں پر ایک اور کام بہت زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ وہاں پر مکس گیدرنگ ہوتی ہے، مرد و خواتین سب اکٹھے بیٹھے ہوتے ہیں، اور یہ جو پیر صاحب ہیں جب ان کے سامنے کوئی بندہ اپنا مسئلہ بتاتا ہے تو اسے کہتے ہیں جی سب کے سامنے بتاؤ۔ دیکھیں ہمارا مذہب ہمیں کسی کے بھی معاملات کو پھیلانے کی یا بے پردہ کرنے کی اجازت نہیں دیتا۔ اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے کہ آج تم کسی کے معاملے پر پردہ رکھو، قیامت والے دن میں تمہارے برے اعمال کا پردہ کر جاؤں گا، یعنی اللہ تعالیٰ اس سے پردہ پوشی فرما دے گا۔ اس حد تک ہمارا مذہب ہمیں کہتا ہے۔ لیکن وہاں پر کیا ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں جی وہ شرماؤ نہیں، سب کے سامنے بتاؤ، یعنی کہ دوسرے لفظوں میں بندہ اپنی مشہوری کرے۔ کتنی عجیب سی بات لگتی ہے۔ اتنے دھڑلے سے یہ لوگوں کے جذبات سے کھیل رہے ہیں اور انہیں بیوقوف بنا رہے ہیں۔ ہاں ناظرین، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آج کل کے دور میں بھی کچھ لوگ صحیح ضرور ہیں، لیکن ان کی مقدار آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں، بس انہیں پہچاننے کی ضرورت ہے۔ آسان الفاظ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ 99.9% لوگ اس شعبے میں غلط ہیں، اور ایسے دھڑلے سے لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں کہ جس کی مثال دنیا کے کسی اور شعبے میں نہیں ملتی ہے۔ ہاں کچھ لوگ صحیح ضرور ہیں، میں مانتا ہوں، لیکن بہت کم۔ آپ کو انہیں پہچاننے کی ضرورت ہے، ضرور پہچانیں۔ دیکھیں ایک چھوٹا سا نام لیتا ہوں، اب وہ پردہ فرما چکے ہیں، جناب واصف علی واصف۔ میری ان سے ملاقات رہی ہے، میں ان سے 4 سے 5 مرتبہ ملا ہوں۔ جب پہلی مرتبہ ان کے پاس گیا تو مجھے بڑے اچھے لگے، میرے دل نے گواہی دی کہ اگر اللہ کا ولی ہو تو یہی ایسا ہی ہونا چاہیے۔ میں ان کے پاس بیٹھ گیا اور میں نے کہا کہ بابا جی کچھ نصیحت کریں۔ انہوں نے بڑے پیار سے میرے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیے اور مجھے کہا کہ بیٹا جب تک سانس چل رہی ہے زندہ رہو۔ یہ بہت گہری بات ہے اور اس کو صاحب ذوق ہی سمجھ سکتے ہیں۔ گجر خان کے ایک ریٹائرڈ پروفیسر ہیں جن کا نام ہے پروفیسر احمد رفیق اختر۔ خاص طور پہ ان کا نام اس لیے لے رہا ہوں کہ گو کہ میری ان سے ملاقات نہیں ہوئی، لیکن جو میرے استاد ہیں وہ ان کے استاد ہیں۔ ان سے وہ بیٹھے ہوئے تھے، کچھ بات کر رہے تھے، تو ایک آدمی نے ان سے کہا کہ سر آپ کی باتوں سے یوں لگتا ہے کہ آپ نے اللہ کو دیکھا ہے۔ بظاہر یہ بہت بڑی جسارت ہے، لیکن انہوں نے جو جواب دیا، اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ رب کو دیکھ چکے ہیں، صرف بات کو سمجھ لیجئے گا، بات کی گہرائی میں جائیے گا کہ جواب کیا تھا اور اس جواب سے ان کا اصل مطلب کیا تھا۔ بندے نے کہا کہ سر آپ کی باتوں سے یہ لگتا ہے کہ آپ نے اللہ کو دیکھا ہے۔ اس کا جواب انہوں نے یہ دیا کہ بھائی بات یہ ہے، اگر میں کہوں کہ ہاں دیکھا ہے تو یہ ہو جائے گا دعویٰ، اور اگر میں کہوں نہیں دیکھا تو یہ ہوگا جھوٹ۔ اس سے آپ ان کی روحانیت کی طاقت کا اندازہ بخوبی لگا سکتے ہیں۔ ایسا نہیں کہ انہوں نے اللہ کو دیکھا ہے، اللہ کو دیکھنے کا دعویٰ تو کسی کا بھی نہیں ہے۔ ایون حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے جب بعد از معراج نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا کہ یا رسول پاک کیا آپ نے اللہ کو دیکھا، تو آپ نے کہا نہیں میں نے جبریل کو دیکھا۔ یعنی اللہ کو بنفس نفیس دیکھنے کا دعویٰ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نہیں کیا تھا۔ یہاں پر اللہ کو دیکھنے سے ان کی مراد یہ تھی کہ میں نے اللہ کو محسوس کیا، اور محسوس کرنے کے لیے اگر محسوس کرنے والا دل ہو تو اللہ تعالیٰ محسوس ہوتا ہے، لیکن اس کے لیے جاگا ہوا دل چاہیے، جو کہ آج کل کے دور میں بہت کم لوگوں کے پاس ہے۔ ناظرین اللہ سب کو ہدایت دے، اللہ سب کو سیدھے راستے پر لگائے۔ انہی جذبات کے ساتھ میں محمد عامر قاضی آپ کا ہوسٹ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہمارا اور آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔